والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى الطيبين الطاهرين لا سيما نبينا الكريم العظيم روحي وارواح العالمين على التراب والدم بيد فيها واللعن الدائم على اعدائهم اجمعين يومنا الى غير يوم الدين. اما بعد فقال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وروحه الكلام المبين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا لا تدخلوا بيوت النبي الا ان يؤذن لكم ذو قربى. جب کبھی کسی شخص کو کسی کام کے لیے نذیر بنایا جاتا ہے مثال دے کے ضرور تو آپ اس کی مثالیں بنا سکتے ہیں. مثلاً کسی کو عید کا سیزن گیا ہے کسی کو کپڑے آپ نے سینے کے لیے دیے تو آپ نے جو کپڑا دیا ہے آپ مستاجر ہیں وہ نذیر ہیں اور آپ کے ذریعے معاملہ طے ہوا ہے کہ وہ آپ کے لیے کپڑا سی کر دے گا تو آپ اس کو اتنی اجرت دیں گے. تو اب آپ کا کپڑا جو اس کے پاس گیا تو اس کے پاس امانت ہے اور شرعی اعتبار سے امانت کے احکام بار ہوں گے اس کے اوپر. مثال کے طور پر اگر اس کی دکان سے وہ کپڑا چوری ہو جاتا ہے تو اب کیا ہے, میں اپنے کپڑے کی ڈیمانڈ کر سکتا ہوں اس سے یا نہیں کر سکتا؟ شرعی اعتبار سے کیا ہوگا؟ نہیں کر سکتا. صرف اور صرف اتنا ہو سکتا ہے کہ اگر وہ امانتدار ہے اس نے امانت میں کوتاہی نہیں کی ہے تو آپ اس کو بلیم نہیں کر سکتا ہوں کہ تم نے میرا کپڑا جو ہے وہ ایسا کیا, ہو گیا, گم ہو گیا, چوری ہو گیا, آ کر کے لہٰذا تم میرا کپڑا مجھے واپس کرو, یہ نہیں کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ ہم نے اس کو عجیب بنایا ہے, ہم ہو گئے عجیب, وہ ہو گیا عجیب, ہم ہو گئے مستاجر. اور اس صورت میں آ کے چونکہ وہ امین ہے اور امین کا ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ جو چیز کے پاس ہے اگر اس کی حفاظت کو اس نے کوتاہی نہیں کی ہے تو وہ ضامن نہیں ہوتا. لیکن ہمارے معاشرے میں عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ اس قسم کی جہاں سچویشن آتی ہے وہاں پہ اسے ضامن قرار دیتے ہیں اور زبردستی اس سے اپنا حق نکلوا دیتے ہیں کہ آج اچھی طرح خیال نہ کریں. اس مسائل کو تھوڑی اور ڈیٹیل کی گنجائش, لیکن اس وقت اور آج صرف جو ہے وہ ایک نقطۂ سوال نقطۂ آغاز ہے. جو شخص اس پورے کی تلاوت کو کثرت سے کرتا ہوگا کان آگیوں پر قیامت کی جوار محمد ان بہار ہی و ازواج ہی وہ قیامت کے دن میں اسے جوار نصیب ہوگا حضرت ختم النبت کا, ان کی آل کا اور ان کی ازواج کا. یعنی کہ جس شخص کے اندر اس پورے کو کثرت سے پڑھنے کی عادت ہے, نصیب القرآن ہے, اس کو یہ منزلت یہ ثواب پروردگار عالم نے دے رکھا ہے کہ قیامت کے دن کو حضرت ختم النبوت اہل بیت علیہ السلام اور ازواج رسول کے جواب میں سے جگہ اور پناہ ملے گی. اب بات ہے کہ یہاں پر کس طرح کے ازواج کی بات ہو رہی ہے, وضاحت کی ضرورت نہیں ہے کہ جو جنت ملائے گی وہی ازواج کی بات ہو رہی ہے, ورنہ جو ہے وہ کچھ ازواج ایسی بھی ہیں کہ جن کے لیے جگہ ٹھکانا نہیں ہے. اس سورے کی 73 آیتیں ہیں اور 53 کی آیت میں ارشاد رب العزت کہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اے مومنوں لا تدخلوا بیوت النبی, نبی کے گھروں میں داخل مت ہونا, الا ان یؤذن لکم سوائے یہ کہ تمہیں اجازت مل جائے. آیت اگرچہ کہ آگے جا رہی ہے, آگے کی ایک وضاحت ہے, ڈیٹیل ہے, لیکن ہم یہی نہیں گفتگو کرنا چاہتے ہیں. ایک آیت میں مزید گفتگو کی گئی ہے اور بہت پرانی آیت ہے جس کی روایت کیا گیا کہ رسول کی طرف جائیں تمہیں جو کھانے کی اجازت ملے وہاں پر بیٹھو, کھانا کھاؤ, چلے جاؤ. اب لوگوں کی عادت تھی رسول خدا کے یہاں پر لوگ پہنچے اور کھانے کی دعوت ملی
اور کھانا کھانے کے بعد وہ بیٹھے ہیں مسلسل تو قرآن مجید نے اس مسئلے کا استدلال کیا کہ رسول خدا انتہائی جو ہے وہ اخلاق کے جس درجے پر تھے وہ کہہ نہیں سکتے تھے کہ تمہارا بیٹھنا پہلے بھائی سے تکلیف ہے تمہارا جب کام ہو چکا تو تم جاؤ. تو قرآن مجید رسول خدا کی انٹرپریشن کی اور یعنی یہ آیت وہاں پر نازل ہوئی. جس وقت جو موضوع سخن ہے آیت کا یہ پہلا ہی حصہ ہے وہ کیا ہے کہ مسلمانوں کو ایک نبی کے حوالے سے ادب سکھایا جا رہا ہے. وہ ادب کیا ہے؟ ادب یہ ہے کہ تم رسول کے گھر میں جب تک تمہیں اجازت نہ ملے داخل نہ ہو جاؤ. بعض مولوی نے لکھا کہ مسجد نبوی میں جو باب جبرائیل ہے وہ حقیقت میں علامت ہے, یادگار ہے اس جگہ کی جہاں پر کھڑے ہو کر جبرائیل رسول کے گھر کے سامنے اجازت دیا کرتے تھے کہ میں اندر آ سکتا ہوں یا نہیں آ سکتا. یعنی کہ اس آیت کی اہمیت پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ انسانوں تک محدود نہیں ہے, یہ مومنین کا جو دائرہ یہاں پہ آ رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ایک ایمان لانے والوں, یہ اولاد آدم تک محدود نہیں ہے بلکہ مخلوقات کے خداوندی میں سے جو بھی ایمان کے دائرے میں آئے تھے اس آیت کا مزدار قرار پا رہا ہے, اس کو حکم دیا جا رہا ہے تم رسول کے گھر میں نبی کے گھر میں داخل ہونا چاہو تو اجازت دے کے داخل ہو جاؤ. اچھا یہ کیسی بات ہم یہاں پر آ کے کہہ رہے ہیں جس کو قرآن مجید کسی اور انداز میں دوسری جگہ پر عام لوگوں کے بارے میں کہہ چکا ہے کہ کیا یہ مسئلہ صرف نبی کے ساتھ مختص ہے؟ رحم کرنے والا ہوتا ہے, رعوف ہوتا ہے,
کہ نبی کے پاس اگر جاؤ تو اجازت کی ضرورت نہیں, جب دل چاہو پہنچ سکتے ہو. جبکہ قرآن مجید اس لوجک کو اس فلسفے کو نہیں مانتا, اور باقاعدہ پورا ایک سورہ پروردگار عالم نے نازل فرمایا جس میں شان نبی کو اتارتی جگہ پر بیان کیا گیا. مثلا سب سے پہلے ارشاد فرمایا گیا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اے مومنو اللہ اور رسول سے آگے نہ بڑھو. انتا ہے اعمالکم محدودۃ تشروع, ایسا نہ ہو کہ تم اس سے آگے بڑھ گیا اور تمہارے اعمال ضائع ہو جائے, برباد ہو جائے, اکارت ہو جائے. یہ ان کی بات ہو رہی ہے جتنا عمل قبول ہوا ہے, جتنا قبول نہیں ہوا تو کوئی تو ویسے نہیں. ان کی بات ہو رہی ہے کہ جن کے عمل کو پروردگار عمل کہتا ہے, یعنی کہ اس میں اشارہ ہو رہا ہے اور واضح طور پر پیغام مل رہا ہے کہ شان نبی اور شان پروردگار کا خیال نہ کیا تو جن کی تمہیں جزا مل چکی ہے وہ سب ضائع ہو جائے گا. جن کی جزا نہیں ملی تو بحث ہی نہیں. یہ پہلی بات. اسی سورے کی دوسری آیت میں حضرات کے اندر جو ہے وہ دوبارہ آشاد پایا, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, اے مومنوں اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند مت کرو. ولا تجرده بالقول فجعل بعض بعضا, اور نبی کے سامنے ایسے بات مت کرو جیسے تم آپس میں بات کرتے ہو. یہ باتیں آگے ایک ساتھ, نبی اور خدا سے آگے نہیں بڑھ سکتے, نبی کے سامنے آواز نہیں بلند کر سکتے, اور تم آپس میں جس طرح سے بات کیا کرتے ہو جب نبی کی محضر میں بیٹھو تو آپس میں ویسے بات نہیں کر سکتے. یہ تین آیتیں سورہ حجرات سے ہم نے کلائی چار یا تین آیتیں تلاوت کی. نبی کے احکام خاص طور پر ہمیں بتایا گیا کہ نبی کی خاص عظمت ہے, خاص مقام ہے, جس کے اندر پہلی بات یہ کہے گی کہ نبی سے آگے نہ ہو. نبی سے آگے نہ ہو دو باتوں میں, کوئی کام نبی کرنا چاہتے ہو تم آگے بڑھ کے اس کام کو نہ کرو, یہ ایک معنی ہے. اگر نبی سے کوئی سوال پوچھا گیا ہے تو تم اپنے آپ کو جو ہے وہ عالم سمجھ کے جواب نہ دو, خاموش بیٹھے رہو, رک کے بیٹھے رہو, کیونکہ وہاں پر تمہارے سامنے جو بیٹھا ہوا ہے وہ نبی ہے, وہ خود جانتا ہے کیا جواب دینا ہے. اچھا, اس سب کے پیچھے داستان ہے, ٹائم وقت نہیں ہے کہ داستانوں کو دیکھ لو. تیسرا طریقہ یہ ہے, تیسرا معنی یہ ہے کہ نبی سے آگے مت بڑھو, یعنی کہ جب کبھی مشی کر رہے ہو, چل رہے ہو, تو تمہارا قدم رسول کے قدم کے پیچھے ہونا چاہیے, اور رسول تمہارا رہنما ہے, رسول تمہارا رہبر ہے, تم رسول کے رہبر نہیں ہو. لہٰذا رسول کو راستہ نہ دکھاؤ, رسول کے دکھائے ہوئے راستے پہ چلو. یہ مان لو. دوسری آیت میں کہا گیا کہ رسول کی آواز پر اپنی آواز بلند مت کرو. عربوں کا طریقہ تھا, اور آج بھی آپ دیکھتے ہوں گے پیاروں جو بات کرتے تو بڑا چلا چلا کر بات کیا کرتے ہیں, تو رسول خدا سے جب کوئی بات کرنے آتے تھے تو اس انداز میں بات کیا کرتے تھے کہ ان کی آواز رسول کی اونچی ہو جاتی تھی. تو یہ جو لوگ تھے, دو قسم کے لوگ تھے, ایک بیچارے جاہل تھے, ایک بے ایمان تھے. جاہل تھے, رسول خدا نے بڑی کوشش کی جاہلوں کو بچائے. روایت میں تین سے چار روایت ہیں, جب کبھی کوئی عرب بدو آتا رسول خدا سے بات کرتا ہو تو ایسا لہر اختیار کرتا کہ اس کی آواز رسول کی آواز سے بلند ہو جاتی, تو اللہ کے رسول رسپانس کے طور پر اپنی آواز اس سے بلند کر لیتے. اس نے بات کی ہو تو کسی کے ساتھ, اس نے اسی آواز میں بات کی تو اللہ کے رسول اس بندے کا خیال کرتے اس سے آواز بلند کر دیتے تھے. ایسا نہ ہو کہ یہ اس آیت کا مستحق کر جائے کہ اس کی آواز رسول کی آواز سے بلند ہوگی, بلکہ اللہ کے رسول نے عملی طور پر اس کی آواز کو اپنی آواز کے پیچھے لے کر آئے. محبت ہے اللہ کے رسول کی بات خاص ہے, لیکن بہت ساری باتیں ایسے کہتے ہیں کہ جو جان بوجھ کر کے اور رسول کے سامنے گستاخی کیا کرتے تھے تو ان کے بارے میں کہا گیا کہ تابعین اعمالوں کو مدعو کا تشرو, ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال ضائع ہو جائے, اپنی خبر نہ ہو. دو ہو گیا. تیسری بات یہ تھی کہ بعض اوقات رسول خدا کی محفل میں ایک بیٹھے ہوئے تھے, ایک قبیلہ آیا مسلمان ہوا, مسلمان ہونے کے بعد سب نے ایمان لے آیا, تو ایک پہلے صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ, اور کہہ دے یا رسول اللہ فلانی بات سے ادا ہونا ہے. اچھا, یہ ان کا حالت تھی, رسول کے ساتھ کہہ رہے کہ بڑی خواہش ہو گئی تھی کہ رسول کو بیمار کی مشورہ دیں, اور رسول خدا کو قرآن مجید کا حکم تھا کہ ان سے جو ہے وہ مشورہ لیا کرو, لیکن تاہم کہ جب بھی مشورہ لیتے تھے رسول خدا کرتے اپنی تھے, بات ضرور سنتے تھے, اس کی وجہ سے وہ ناراض ہو جاتے تھے, مشورہ ضرور دیتے تھے, باتیں سنتے تھے, لیکن جس کا تعلق وہی پروردگار سے ہو اسی خدا عمل کرتا ہے. اگلے صاحب نے مشورہ دیا کہ اس قبیلے کے فلاں صاحب کو رئیس بنا دیں, دوسرے صاحب جو نمبر میں بھی گھسے ہیں بول پڑے نہیں نہیں فلاں کو بھیجی. اب یہ پہلے صاحب اور دوسرے صاحب آپس میں لڑنے لگے رسول
اللہ تعالی کہہ رہا ہے کہ ایسا نہ کرو, تم رسول کے سامنے اس طرح سے آپس میں گفتگو مت کیا کرو جیسے اکیلے میں کیا کرتے, شان نہ ہوگی ہے کہ تمہارا مقام بلند ہو سکے. یہ چار آیت اللہ کی جو بے شرفی اور بھی ہیں آیت جو شان رسول کو بیان کرتی ہے, لیکن سب کے اندر مشترکہ جو بات ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی اسپیشلی بیان کیا کہ تمہاری آواز ان کی آواز سے بلند نہ ہو, تم ان سے آگے مت بڑھو, ان کے سامنے ویسے بات نہ کرو جیسے تم کرتے ہو, جو کیا ہے جو بھائی ان کے گھروں میں بغیر اجازت کے آگے نہیں ہو سکتے. سوال یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول کی جو احکام ہے, جو عظمت ہے, جو احترام ہے, یہ ان کی زندگی میں محدود ہے یا یہ احترام یا عظمت کی مقام ان کے ظاہری طور پہ دنیا سے جانے کے بعد ہے؟ ہمارا عقیدہ تشیع کا مسلم عقیدہ یہی ہے کہ جو احکام رسول کی زندگی میں ہے وہی احکام رسول کے دنیا سے جانے کے بعد بھی باقی ہیں, اسی طرح سے وہ آداب روزہ نبوی اسی طرح سے باقی رہ جائیں گے. یعنی کہ رسول کے اگر روزے کی زیارت کرنا چاہتے ہو تو تمہیں اس سے دور لینا پڑے گا, تم وہاں پر اونچی اونچی آوازوں میں بات نہیں کرو گے, تم اپنی خواہشوں کا اظہار کر سکتے ہو, خدا کے تمام چیزوں میں آپ آگے بڑھیں گے, حتیٰ یہ کہ جب کبھی تمہیں وہاں پر نماز پڑھنے کا موقع ملے تو تم جو ہے وہ رسول کے پیچھے ہو کے نماز پڑھو گے, رسول سے آگے بڑھ کے نماز پڑھو گے تو تمہاری نماز باطل بھی ہو جائے گی, خصوصیت کے بعد تعالیٰ سر کے حوالے سے اندر بھی یہ احکام پائے جاتے ہیں جو رسول کی زندگی میں احکام تھے وہ رسول کے جانے کے بعد. لیکن اب جہاں پر ہوتے ہیں ایک اور قرآن مجید کیا ہے اور اس کے ساتھ ایک روایت میں پیش کر کے آپ کی گفتگو کو اپنے موضوع کو لے کر آؤں گا. قرآن مجید ارشاد فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم اللہ و ملائکتہ و یصلون علی النبی, اللہ اور اللہ کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اے مومنوں صلوا علیہ وسلم تسلیما, تم رسول پر درود بھیجو اور رسول پر سلامتی بھیجو تسلیم سب لوگوں کے ساتھ. یہ آیت جب آئی تو کچھ لوگ اللہ کے رسول کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ تسلیم کا معنی تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے, یہ بتائیے کہ ہم آپ کو اس طریقے سے درود کس طرح سے آپ کو بھیجیں. تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی تم اس کو درود بھیجنا چاہو یوں کہو اللہم صل علی محمد و آل محمد کما صلیت و بارکت علی ابراہیم و آل ابراہیم, پروردگار عالم تو محمد اور محمد کی آل پر درود بھیج جس طریقے سے انہیں ابراہیم اور آل ابراہیم کو مبارک قرار دیا اور جو درود بھیجا. یہ اللہ کے رسول نے درود بھیجنے کا طریقہ کا لیے تھے مسلمان علی ابن ابی طالب میں ہوں, علی حسین میں علی سے ہوں, فاطمہ
ابنی والا نے نہا فاطمہ حسین فاطمہ تم حسن ابنی والا نے حسن حسین حسن تم حسین ابنی والا نے حسین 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 تم یہ جو جملات آ رہے ہیں بتا رہے ہیں واضح طور پر کہ ایک ایک سب کے لیے بنایا گیا اور سب کو ایک ساتھ بھی بنایا گیا کہ یہ سب کیسے حقیقت میں رسول کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان کو رسول سے جدا کرنا تمہارے ہاتھ میں آ گئی ہے کہ رسول سے جدا نہیں ہوتے جب یہ رسول سے جدا نہیں ہوتے اور اس کی دلیل ہمارے پاس وہ روایت ہے جو کہتی ہے کہ انا و علی نور واحد میں اور علی ایک نور سے ہیں ایک نور کے پرتوں ہیں یہ صرف علی تک محدود نہیں ہے اہل بیت کے 14 ستارے اسی طریقے سے ہیں کیونکہ نور رسول سے تعلق ناشی ہے جب یہاں تک آتا ہے تو مجھے کہنے دیجیے اور وہاں اس بات کا اصرار کرتے ہیں دلیل قائم ہے کہتے ہیں کہ وہ تمام احکام جو پروردگار عالم نے قرآن مجید میں رسول کے لیے قرار دی ہیں وہ اہل بیت کے لیے بھی ہیں یعنی کا مطلب اگر قرآن یہ کہتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی اے مومنوں اپنی آواز کو نبی کی آواز کو بلند نہ کرو اس کا مطلب یہ ہے کہ بات نبی تک محدود نہیں ہے علی کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے فاطمہ کی بھی یہی حالت ہے حسنین شریفین کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے حتیٰ 12 اماموں کی بھی یہی بات ہے کہ تمہیں تمہاری آوازیں ان پر بلند نہ ہو اگر قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ اللہ اور رسول سے آگے نہ ہو اس کا مطلب یہ ہے کہ معاملہ رسول اور قرآن سے محدود نہیں ہے بلکہ تمام اہل بیت علیہ السلام ایسے اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے جب تک وہ تمہارے سامنے ہے زندگی میں ہے تو ان سے آگے نہیں بڑھ سکتے سوال یہ ہے کہ ان کے جانے کے بعد کیا ہوگا جواب وہ یہ ہے کہ رسول کے جانے کے بعد کیا رہا رسول جب تک دنیا میں تھے وہ احکام تھے رسول جب دنیا سے گئے وہ احکام باقی ہیں یہاں پر بھی یہی بات ہے کہ اہل بیت جب تک اس دنیا میں ہے تو یہ احکام ہیں اور جب اہل بیت دنیا میں نہیں ہے جب بھی یہی احکام باقی ہے اہل بیت کے اندر زندہ اور مردہ کا شہید موجود اور غیر موجود حاضر اور غائب کا تو فرق نہیں کہ حاضر ہو یا غائب ہو کوئی فرق نہیں ہے احکام اسی طریقے سے باقی ہیں محمد عالم امام شاہ نے میں صاحب مشرق کی عظمت پر قائل ہوں اعتقاد کرتا ہوں
تو آپ کی حضرت ہے, میرا ان کے بارے میں وہی اعتقاد ہے جو ان کی زندگی میں تھا, جو ان کے حضور میں تھا وہی ان کی غیبت میں. اگر امام رضا زندہ تھے تب بھی یہی حکم تھا, اور آج جو ہے وہ ظاہر طور پہ دنیا سے چلے گئے تب بھی یہی حکم ہے. کسی امام کی بات کر لیجیے یہی حکم ہے. یہ بات اس کا شک میں کہ بہرحال میں جانتا ہوں ان رسول اللہ خلفاء آقا علیہ السلام احیاء و زندہ تھا. میں جانتا ہوں کہ تیرا رسول اور اس کے تمام خلیفہ تیرے پاس حی ہیں, تیرے پاس زندہ ہیں. جو میں کہا تھا کہ ان دونوں میں فرق نہیں ہے زندگی اور موت کا, کیونکہ یہ زندہ ہی زندہ ہے, حیاتی ہے, اور حیات ہے کہ حکم ہے جو کہتا ہوں میں کہا ہے. یہ زندہ ہے تو یرزقونا یرون مقامی, یہ رزق پاتے ہیں. میرے مقام کو دیکھتے ہوئے کام کھڑا ہوا, جس مقام پہ کھڑے ہوئے زندگی مانگا جا رہا ہے, یہ اہل ہے کہ آئمہ اس مقام کو ملاحظہ کر رہے دیکھ رہے وہ یہ اسلاموں کا کلام اور میرے کلام کو سن بھی رہے. بات کس سے ہو رہی ہے؟ پروردگار سے. بات جس کے بارے میں ہو رہی ہے؟ اہل بیت کے بارے میں ہو رہی ہے. کہ یہ میرے مقام کو دیکھتے ہیں, میرے کلام کو سنتے ہیں, وہ یہ لوگوں کا سلام ہے, میرے سلام کا جواب دے دیتے. لیکن تمہیں میری سماعت پر حجاب کر دیا ہے, میں ان کا کلام نہیں سن پاتا. لیکن ان پر حجاب نہیں, وہ میرے کلام سن پاتے. یہی دلیل ہے, یعنی جو کہا جاتا ہے کہ زیارت کے اہم ترین یہ ہے کہ ظاہر مزدور کی حیات پر قائم ہو. جس کی زیارت کرنے جا رہے ہو اگر الٹا سمجھ کے جاؤ تو کیا زیارت کرو گے, کیا سلام کرو گے, کیا جواب دو گے؟ زیارت کو کہتے ہی بڑا مرد ہے. تو وہ لوگوں سے یہ اعتقاد کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ میں اعتقاد کرتا ہوں اس بات کا, یہ لوگ زندہ ہے, میرے پر رزق پاتے ہیں, میرے مقام کو دیکھتے ہیں اور میرے کلام کو سنتے ہیں, میرے سلام کا جواب دیتے ہیں. لیکن تو نے میرے سماج پر حجاب رکھ دیا ہے کہ میں ان کے جواب کو سن نہیں پاتا. تو بتا تھا بابا کی بے لذی سے مناظر کی, لیکن کوئی بات نہیں, مگر دل کا عالم تم نے میرے کانوں پہ حجاب اتار دیا ہے, لیکن تو نے ایک اور دروازہ میرے لیے کھول دیا ہے کہ میں ان سے بات چیت کر سکتا ہوں, مناجات کر سکتا ہوں, جس کی لذتوں کو تم نے مجھے فراہم کیا ہے. اور بتا کا باپ اپنی بے لذیذ کی مناجات ہے, اور تم نے ان کے ساتھ میری مناجات کے دروازے کے لذت کے دروازے کو کھول دیا ہے. پھر فرمایا یہاں تک تو پروردگار عالم کی حمد ہو گئی, اہل بیت کے مقام کا تذکرہ ہو گیا, اب ان سے دخول مانگا جا رہا ہے. جب بات کی جائے کہ اس نے دخول کی, یہ ولایت کا سلسلہ جس پہ چلا آ رہا ہے, ذات پروردگار اور رسول خدا اہل بیت تھا. اگر پروردگار عالم کے پاس جانا ہے تو ہم لوگ جا سکتے ہیں, پروردگار عالم کے لیے اس نے دخول کی ضرورت نہیں, لیکن نبی کے بارے میں اس نے دخول کہا گیا. اگر کسی کو نبی کے پاس جانا ہے تو کس کس سے اجازت دے گا؟ دوسرے کے پاس. خدا سے لے گا کیا؟ خدا تیری اجازت ہے کہ نبی کے پاس جاؤں. اور رسول سے لے گا کیا؟ رسول آپ کی اجازت ہے کہ میں آؤں. اور اگر کسی کو اہل بیت کے پاس جانا ہے تو تینوں کو اجازت دے گا. بولے جن کی زیارت کے لیے جانا ہے ان سے اجازت دے گا, آپ کی اجازت ہے, رسول سے اجازت دے گا, آپ کی اجازت ہے, اور پروردگار عالم سے اجازت دے گا, آپ کی اجازت ہے. بات میں ابھی رکی نہیں, جو امام کو طریقہ بتایا ہے اس طریقے کے مطابق یہ اجازت اہل بیت کے بارے میں تین ہستیوں سے نہیں بلکہ چار ہستیوں سے, خدا سے ہے, ملائکہ سے ہے, رسول سے ہے, اور شاعر وشر سے ہے جن کی اجازت دیا گیا. یعنی چار اجازتیں درکار ہیں. جب تک یہ چار اجازت نہ ملے تمہیں اذن نہیں ہے کہ تم اس بشر میں داخل ہو جاؤ. لہذا روایتیں کہتی ہیں کہ انہیں استاذنوں کا یا ربی اول, اے پروردگار سب سے پہلے تو میں تجھ سے اجازت مانگتا ہوں کہ تم مجھے اندر جانے کی اجازت دے. اور میں اجازت مانگتا ہوں تیرے خلیفہ سے, اس امام سے کہ جس کی اطاعت مجھ پر واجب ہے. اب یہاں پر آ کے جس امام کی زیارت کرنے کے جائیں گے ان کا نام آئے گا, جیسے علی بن ابی طالب, علی بن مصعب رضا, مصعب علیہ السلام, کسی امام کی بھی زیارت کرنے کے ان کا نام یہاں پر آئے گا.
اور پھر کہا کہ بل ملائکۃ المؤمنین بہا رہے ہو علی مبارکہ دے آسا ہے اور کس کی اجازت میں لیتا ہوں ان ملائکہ سے جو معطل ہیں تیری جانب سے اس مرتب پر اس مشہر پر کہ وہ بھی مجھے اجازت دیں تو میں آپ کا ہوں گا. اب اس کو پروردگار عالم سے قبول کرنے کے بعد باقاعدہ پریکٹیکلی ایمان نے اس روایت کے اندر اجازت دے کے دکھائی. آج کھل گیا رسول اللہ, آج کھل گیا حضرت اللہ, آج کھلو ملائکہ اللہ المقربین, اے اللہ کے رسول کیا اجازت ہے میں داخل ہو جاؤں, اے اللہ کی حجت کیا اجازت ہے میں داخل ہو جاؤں, اے ملائکہ مقربین کیا اجازت ہے میں داخل ہو جاؤں. فاذن لیا مولایا کہ تو کو اپنا نماز تل حاضر ہو رہے, اے مولا مجھے اجازت دے دی اندر جانے کی, اور بہن نے اجازت دی تھی اپنے چاہنے والوں کو آپ نے اجازت دی ہوگی ان سب سے بہتر اجازت ہو جائے گی ایک بندہ نہ ہو بھائی نم اپنا اگر لے جانے کا فائدہ آپ لے جانے. ہاں مجھے اقرار ہے مدداروں سلاکاروں کا عقیدہوں کا علم ہوں, میں اس بات کی اہمیت نہیں رکھتا ہوں, اہل نہیں ہوں کہ اس محفل میں جا سکتا, لیکن تم اور پروردگار عالم تو اس بات کی اہمیت رکھتا ہے کہ مجھ جیسے حقیق کو اندر جانے کی اجازت دے. یہاں تک کہ یہ اس مکمل ہوتا ہے پھر آپ سے جڑتا ہے جو روایت بتا گیا کہ یہ کہہ کر زیارت کا انتظار کر لے وہ بھی پڑھنے کو دے دی تھی. فرمایا گیا کہ یہاں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم وبی سبیل اللہ وعلی ملۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ اللہم اغفر لی وارحمنی وتب علی انت التواب الرحیم, یہ ہر زیارت سے پہلے خدا پڑھا جاتا ہے. یہ اس نے دخول ہمارے سامنے آ گئے. اب اگر باتوں کو موضوع کے لیے اتنی تمہید باندھی ہے, رسول کے گھر کی عظمت ہے کہ آپ رسول کے گھر میں بلا اجازت نہیں جا سکتے, اس کے باہر آ کر چلا نہیں سکتے, پرامنین کی آیت اس کے لیے موجود ہے. یہ آپ کو اجازت دے کے اندر داخل ہونے سب کو اتنی جگہ پر ہے, اور یہ حکم زندگی اور ظاہر طور پر کے اعتبار سے فرق نہیں کرتا. لیکن ہم نے دیکھا کہ جن مسلمانوں نے شان نبی کا لحاظ نہیں کیا تو انہوں نے ایسا نہیں کہ اہل بیت کا لحاظ نہیں کیا, انہوں نے حقیقت میں پہلے مرحلے میں رسول کا ہی لحاظ نہیں کیا, وہ رسول کے عظمت کے ہی قائل نہیں. جب قائل نہیں ہوئے تو بدتری زمانے نے اس قسم کے فسادات دکھائے, اور ہم نے دیکھا اور تاریخ نے سنا تو دیکھا کہ لوگ اس دروازے پر آئے. میں نے پہلے عرض کیا کہ جبرائیل تک رسول کی طرف جانے کا اجازت دیا کرتے تھے, تاریخ آپ کے ذہن میں ہے کہ حضور کی وفات کے موقع پر جب سیدہ کی روح کے رسول کا سر تھا تو مولانا الموت کے دروازے پر اجازت دے کر آئے, لیکن تاریخ نے نقل کیا اسی دروازے پہ لوگ دنیا لے کر آئے, اسی دروازے پہ لوگ آگ لے کر آئے, اور اس دروازے کو رسول کے جیتے اہل بیت کے جیتے جی جانے پہ ہوتے کی یہ سلسلہ کر سکتے. یہ سلسلہ بہت بعد میں بھی ایک دوسرے ڈھنگ سے ہمارے سامنے آیا کہ نظام جنت البقیع کے نام پر سے جو لوگوں نے ایک المیہ بنا کر مسلمانوں کے سامنے پوری ملت اسلامی کے سامنے رکھ دیا کہ اور صرف وہ صرف بنیاد ان کی قرار دی کرتے ہو, وہ فتوا یہ تھا کہ قبور کی تعمیر نہیں ہو سکتی, قبور کو پختہ نہیں کیا جا سکتا, لہذا انہوں نے اس فتوے کی آڑ لیتے ہوئے تمام قبروں کو ڈھا دیا, اور تمام کو ڈھاتے ڈھاتے اولاد رسول کا بھی یہ لحاظ کیا. جبکہ ہم ثابت کر چکے ہیں کہ احکام کے لحاظ سے رسول اور آل رسول عام لوگوں سے مختلف تھے. اگر تمہارا فتویٰ صحیح بھی ہوگا, اگر ایک لمحے کے لیے صحیح بھی ہوگا, وہ قطعاً شامل نہیں ہے پہلے بیت کے بارے میں. پہلے ہی پتہ لگائے تو صحیح نہیں ہے, تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ رسول کے زمانے میں رسول کی نگاہوں کے سامنے قبر پختہ کی جاتی تھی, لوگوں کو رسول قبر کی زیارت کے لیے بھیجا کرتے تھے, تشویق کیا کرتے تھے جنگ احد کی بات ہو جنگ بدر کی بات ہو, اور سارے کے سارے معاملات آپ کے سامنے رسول کے نام کیا کرتے تھے اور خود جایا بھی کیا کرتے تھے. تو اب مسلمانوں کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ نام دین کے نام پر حکم کے نام پر فتوے کے نام پر اسلام کو روا رکھے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ تفویٰ صحیح بھی ہو تو آج مسلمانوں سے ایک سوال ہے, کیا وجہ ہے کہ آپ نے اس پر
آڑ دے کر رسول کے روزے کو منعقد نہیں کیا؟ کیا وجہ ہے کہ آپ نے اس قبضے کی آڑ لے کر رسول کی قبر کو بسمار نہیں کیا؟ اسے تو آپ نے باقی رکھا ہے. یقیناً آپ کے پاس دلیل ہے رسول کی شان عام لوگوں کی شان سے بلند ہے. جس دلیل کی اپنا بلا پر رسول کی قبر کو رسول کے روزے کو سالم رکھا گیا ہے وہی دلیل اس بات کی گواہ ہے کہ اہل بیت کے مرکز کو بھی اسی طرح سے سالم رکھا جائے. کیونکہ جس طریقے سے روزے رسول پر پہنچتے ہوئے آپ کو اجازت نہیں پڑتی ہے رسول خدا اور خدا سے اور ملائکہ سے, اسی طریقے سے آئمہ بقی کے روزے پر جائیں گے تو آپ کو تین لوگوں سے اجازت دینی پڑے گی. آپ پروردگار سے اجازت دیں, آپ کو ملائکہ سے اجازت دیں, آپ آئمہ بقی سے اجازت دیں, سب سے بڑھتر یہ ہے کہ آپ رسول سے اجازت دیں. یا رسول اللہ کہ ہم اس روزے میں داخل ہو سکتے ہیں, اور جب آپ اجازت دو گے تو آپ کو شرط اور حیات نہیں آئے گی کہ رسول کے ان اہل بیت کے مذہب میں داخل ہو رہے ہو, رسول سے اجازت مانگ رہے ہو, تو انہیں اسی کو ہی بسمار کر دیا. بس اسی کو اس سے زیادہ کہنے کی گنجائش نہیں. تو جھوٹے اسی بات کی جو آئمہ دقی کی قبور ان میں احتمال اس بات کا ہے کہ ایک قبر جناب سیدہ نے کیا کتنی مظلوم ہے وہ بیوی, کتنی مظلوم ہے وہ بیوی. جب مدینہ میں رسول اس دنیا کو فیروان کر کے چلے گئے تو بیوی اپنے گھر میں رونے کی اجازت نہیں. تو بیوی رقی میں جاتی تھی اور رقی میں بیت الحرم قائم تھا, اپنے باپ کا مغالطہ کیا کرتے تھے. اور وہی بیوی جب اس دنیا سے چلی گئی ارے تعلیم کی مصیبت کیا ہے کہ بیوی کی قبر کو محفوظ رکھا گیا